کے جو جی دونوں طرف سے ہے اذان
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين الحمد لله آج ایک لمبے انتظار کے بعد جماعت احمدیہ ناروے کو اپنی خوبصورت مسجد کے افتتاح کی توفیق مل رہی ہے جس طرح اس مسجد کی تعمیر نے ایک لمبا عرصہ لیا اسی طرح بعض روکیں پڑھنے کی وجہ سے اس کے رسمی افتتاح میں آپ لوگوں کو کچھ انتظار کرنا پڑا لیکن یہ رسمی افتتاح تو صرف شکرانے کا ایک مزید اور دنیا کے سامنے اظہار ہے ورنہ مساجد کی تعمیر کا ان رسمی افتتاحوں سے کوئی ایسا تعلق نہیں کہ جس کے بغیر مسجد مکمل نہ کہلائی جا سکے بس آج میرا یہاں آنا اور نماز جمعہ پڑھانا یہ خطبہ دینا
اور غیروں کے ساتھ مہمانوں کے ساتھ شام کو انشاءاللہ مسجد کی تقریب میں افتتاح کی تقریب میں شامل ہونا اس احسان کی شکر گزاری کے طور پر ہے جو اللہ تعالیٰ نے جماعت احمدیہ ناروے پر اس مسجد کی صورت میں فرمایا ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ اس کی نعمتوں کو اس کا شکر ادا کرتے ہوئے بیان کرو تاکہ اس شکر گزاری کے نتیجے میں جو ایک مومن کے دل سے اللہ تعالیٰ کے لیے پیدا ہو رہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ مزید فضلوں اور انعاموں کا وارث ہمیں بنائے. ایک شکر گزاری تو ہماری یہاں نمازیں پڑھ کر اس مسجد کو آباد کر کے ہوگی اور ایک شکر گزاری اس ظاہری اظہار کے ذریعے سے بھی ہے جو مہمانوں کے لیے ریسیپشن یا ان کا آنا ہے یا افتتاح کا اعلان ہے. لیکن حقیقی شکر گزاری مسجد کی آبادی کا حق ادا کرنے سے ہی ہے. بس یہ اہم بات ہر احمدی کو ہمیشہ اپنے پیش نظر رکھنی چاہیے اور پھر اللہ تعالیٰ اس ادائیگی حق کو بدلے کے بغیر نہیں چھوڑتا. بدلہ بھی اتنا زیادہ ہے کہ اس دنیا میں اس کا تصور اور احاطہ بھی انسان نہیں کر سکتا. ایک حدیث میں ایسے لوگوں کے لیے جو مسجد کو آباد رکھنے کے لیے مسجد کا حق ادا کرنے کے لیے اس میں جاتے ہیں اس کا ذکر اس طرح آیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسجد کو صبح شام جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں اپنی مہمان نوازی کا سامان تیار کرتا ہے. بس اللہ تعالیٰ کی خاطر مسجد میں آنے والوں کے لیے جنت میں مہمان نوازی کے لیے کے سامان تیار ہو رہے ہیں. روزانہ پانچ مرتبہ یہ مہمان نوازی کے سامان تیار ہو رہے ہیں اور پھر جو چالیس پچاس ساٹھ سال زندہ رہتا ہے نمازیں ادا کرتا ہے, زندہ تو لمبی عمر کی رہتا ہے اگر نمازیں ادا کر رہا ہے, اس مہمان کے لیے کس قدر اللہ تعالیٰ نے سامان تیار کیے ہوں گے. یہ تو ایک انسان کے تصور سے بھی باہر ہے. دنیا میں ہمارا کوئی پیارا مہمان آئے تو ہم مہمان کے آنے کا پتہ چلتے ہی انتظامات شروع کر دیتے ہیں اور اس مہمان سے جتنا جتنا پیار اور تعلق ہو اس کے مطابق اپنی مہمان نوازی کی انتہا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے پاس تو وسائل بھی محدود ہوتے ہیں لیکن خدا جس کے وسائل کی بھی کوئی حد نہیں, جس کی رحمت کی بھی کوئی حد نہیں, جس کی مہمان نوازی کی بھی کوئی حد نہیں, وہ کس طرح اپنے عابد بندے کے لیے مہمان نوازی کے سامان کرتا ہوگا. یہ چیز انسانی سوچ سے بھی بالا ہے. بس ایسی مہمان نوازی کے مواقع تلاش کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. مجھے امید ہے کہ یہاں رہنے والا ہر احمدی اس مسجد کا اس سوچ کے ساتھ
حق ادا کرنے والا ہوگا انشاءاللہ, تاکہ یہ حق کی ادائیگی جہاں اللہ تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط کرنے والی اور اس کا پیارا بنانے والی ہو, وہاں اپنوں اور غیروں کے حقوق کی ادائیگی کی طرف بھی توجہ دلانے والی ہو. گویا ایک مومن اگلے جہان کی جنت کے لیے اور اس کی مہمان نوازی کے حصول کے ساتھ اس دنیا کو بھی جنت بنانے کی کوشش کرتا ہے یا کر رہا ہوتا ہے. اور جیسا کہ میں نے کہا, ظاہری شکر گزاری بھی ہونی چاہیے. تو یہ ظاہری شکر گزاری اس حسین معاشرے کے قیام کے لیے ایک کوشش بھی ہے جو اس دنیا کو بھی جنت نذیر بنانے والا ہو. گزشتہ دو دنوں میں ریڈیو, ٹی وی اور اخباری نمائندوں نے میرے انٹرویو لیے ہیں مختلف وقتوں میں. اس میں ہر ایک متفرق سوالوں کے علاوہ اس بات میں بھی دلچسپی رکھتا تھا کہ مسجد کا مقصد کیا ہوگا, اور اس لیے مسجد بنائی ہے, کیا ہوگا یہاں, آپ کے احساس جذبات کیا ہیں. تو میرا یہی جواب تھا کہ ماحول کو پرامن اور ایک دوسرے کے لیے محبت بھرے جذبات سے بھر کر اس دنیا کو جنت نذیر بنانا ایک خدا کی عبادت کے ساتھ ساتھ اسلام کی خوبصورت تعلیم کا اپنی زندگیوں میں اظہار کر کے دنیا کو امن, صلح اور آشتی کا گہوارہ بنانا, یہ اس کا مقصد ہے. بس اس مسجد کی تعمیر کے ساتھ اس مسجد کے ماحول میں, اس شہر میں, اس ملک میں محبت و پیار کو فروغ دینے کا کام یہاں کے احمدیوں کی پہلے سے بڑھ کر ذمہ داری بن گئی ہے. یہ میڈیا کا آنا, انٹرویو لینا اخبار, ریڈیو, ٹی وی وغیرہ کا مثبت انداز میں اس مسجد کی تعمیر کا ذکر کرنا, پھر ہمیں جیسا کہ میں نے کہا مزید شکر گزاری کی طرف مائل کرتا ہے اور اس طرف لے جانا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے آپ کی قربانیوں کا بدلہ اس صورت میں بھی عطا فرمایا ہے کہ میڈیا کی بھی توجہ پیدا ہوئی, میڈیا کو توجہ پیدا ہوئی, اور عموماً اچھے رنگ میں جماعت کا اور مسجد کا ذکر ہوا ہے. بس یہ دنیاوی سطح پر بھی جماعت کے مخلصین کی قربانیوں کا ذکر انہیں دوبارہ شکر گزاری کے مضمون کی طرف لوٹاتا ہے. اور پھر اس شکر گزاری کا حق ادا کر کے انسان مزید اللہ تعالیٰ کے انعامات سے فیض پاتا. گویا یہ ایک ایسا فیض کا دائرہ ہے جو اپنے دائرے کے اندر ہی نہیں رہتا بلکہ لہروں کے دائرے کی طرح پھیلتا چلا جاتا ہے. پانی میں آپ کنکر پھینکیں, کوئی چیز پھینکیں تو دائرہ بنتا ہے, چھوٹا دائرہ, بڑا دائرہ, بڑا دائرہ, اور پھر پھیلتا چلا جاتا ہے. لیکن اس دائرے کی یہ بھی خوبی ہے کہ یہ دائرہ جب انتہا کو پہنچتا ہے تو ختم نہیں ہو جاتا, بلکہ جب انسان کی زندگی تک اگر نیکیاں جاری ہیں تو دائرہ پھیلتا چلا جاتا ہے, اور جب انسان کی زندگی ختم ہوتی ہے تو اگلے جہان میں خدا تعالیٰ اس میں مزید وسعت پیدا کرتا چلا جاتا ہے. بس یہ مسجد اس کو آباد کرنے والوں کے لیے بے انتہا فضلوں اور برکتوں کے سامان لے کر آئی ہے, اور ہر مسجد جو ہم تعمیر کرتے ہیں
کا یہی مقصد ہے, بے انتہا فضلوں اور برکتوں کے سامان لے کر آنا چاہیے. اب ان فضلوں اور برکتوں کو سمیٹنا یہاں کے رہنے والوں کا کام ہے. جتنی محنت سے اس کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے اس قدر فیض پاتے چلے جائیں گے, یہاں بھی اور اگلے جہان میں بھی. قرآن کریم میں مسجد کو آباد کرنے والوں کا ذکر ایک جگہ اس آیت میں آیا ہے جو میں نے تلاوت کی ہے, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کی مساجد تو وہی آباد کرتا ہے جو اللہ پر ایمان لائے اور یوم آخرت پر اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ دے اور اللہ کے سوا کسی سے خوف نہ کھائے. بس قریب ہے کہ یہ لوگ ہدایت یافتہ لوگوں میں شمار کیے جائیں. اب اللہ پر ایمان کی شرط سب سے ضروری ہے, پہلے رکھی گئی ہے. یہ ایمان صرف منہ سے کہہ دینا کافی نہیں ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے ایمان کی اور مومن کی بعض نشانیاں بتائی ہیں. صرف اسلام میں شامل ہونا مومن نہیں بنا دیتا. جب تک مومنانہ اعمال بجا لانے کی بھی کوشش نہ ہو. جب عرب کے دیہاتی آتے تھے اور انہوں نے کہا کہ ہم ایمان لائے, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہ قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا, یہ نہ کہو کہ تم ایمان لے آئے ہو, بلکہ یہ کہو کہ ہم نے ظاہری طور پر اسلام قبول کر لیا ہے, فرمانبرداری اختیار کر لی. اور ایمان کی یہ نشانی بتائی کہ تم اللہ اور اس کے رسول کی سچی اطاعت کرو. آج غیر مسلمانوں میں سے ہمیں اس بات کا نشانہ بناتے ہیں کہ تم مسلمان نہیں ہو, حالانکہ ہم تو وہ ہیں جنہوں نے اللہ اور رسول کی اطاعت کرتے ہوئے زمانے کے امام کو مانا ہے. اور یہ کامل اطاعت ہمیں پکا مسلمان اور حقیقی مومن بناتی ہے. گو ہمیں دوسرے مسلمان فرقے بے شک غیر مسلم کہتے رہیں, لیکن اس اطاعت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے اس حکم کی وجہ سے ہم پکے مومن ہیں. آج احمدی ظلموں کا نشانہ بنائے جاتے ہیں, لیکن پھر بھی احمدیت سے منحرف نہیں ہوتے. تو حقیقی مسلمان ہم ہوئے یا دوسرے, ہم کسی کلمہ گو کو غیر مسلم نہیں کہتے, لیکن ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ قرآن کریم نے حقیقی مسلمان اس کو قرار دیا ہے جو ہر طرح کی اطاعت کر کے اپنے ایمان میں مضبوطی پیدا کرنے والا ہو اور مضبوطی پیدا کرتا چلا جائے, ہر دن اس کے لیے ایمان میں اضافے کا باعث ہو. اور جب تک اس کی کوشش ہم کرتے رہیں گے, نیکیوں میں بڑھنے کی کوشش کرتے رہیں گے, اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی کوشش کرتے رہیں گے, ہم مومنین اور حقیقی مسلمانوں کے زمرے میں شمار ہوتے رہیں گے. بس ہمیں کسی مولوی مفتی کے فتوے یا کسی حکومت کے فیصلے نے مومن ہونے اور حقیقی مسلمان ہونے کا سرٹیفکیٹ نہیں دینا, نہ کسی کی سند چاہیے, نہ ہمیں اس کی ضرورت ہے. اصل ہمارے ایمان پر مہر ہماری اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر چلنے کی کوشش نے لگانی. جس قدر ہم کوشش کرنے والے ہوں گے اسی قدر ہماری مہریں لگتی چلی جائیں گی. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ ایک حقیقی مسلمان کا عمل جو اسے انعامات کا وارث بنائے گا صرف یہ نہیں کہ ایک دو یا چند ایک نیک عمل کر لیے, بلکہ تمام اعمال صالحہ بجا لانے کی طرف توجہ ہوگی تو حقیقی مومن انسان بن سکتا ہے.
بس ہمیں صرف اس بات پر خوش نہیں ہو جانا چاہیے کہ ہم نے زمانے کے امام اور مسیح موعود کو مان لیا اور یہ کافی ہے. بے شک ہم نے دوسرے مسلمانوں کی نسبت خدا اور رسول کی اطاعت میں ایک قدم آگے اٹھا لیا ہے, لیکن یہ زندگی تو مسلسل کوشش اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کی تلاش اور ایمان میں بڑھتے چلے جانے کے لیے ہے, اور یہی مقصد انسان کی پیدائش کا اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے. عبادت کرو اور اس میں بڑھتے چلے جاؤ. بس ایک مومن ایک جگہ بیٹھ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ نے مومن کی جو خصوصیات بیان فرمائی ہیں وہ آپ کے سامنے میں چند ایک پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایک مومن کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ اشد حبن للہ, کہ سب سے بڑھ کر وہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا. یہ تو ایک ایسے شخص کو جس کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے اسے بھی پتہ ہے کہ جس سے شدید محبت ہو اس کے لیے کیا کچھ نہیں کیا جاتا. بس ایک مسلمان جب اپنے ایمان کا دعویٰ کرتا ہے تو اس کا اللہ تعالیٰ سے محبت, اس کی اللہ تعالیٰ سے محبت تمام محبتوں پر حاوی ہونی چاہیے. پھر دنیا کی دولت, دنیا کی چمک دمک, دنیا کی مصروفیات, اولاد, بیوی, خاندان سب خدا تعالیٰ کی محبت کے مقابلے میں ہیچ ہو جاتے ہیں جب یہ صورتحال ہو, اور ہونے چاہیے. اور جب یہ محبت خدا تعالیٰ کے لیے پیدا ہوگی تو اس کی ایسے شخص کی عبادت بھی خالص ہوگی, اس کی عبادت کی طرف بھی خاص توجہ ہوگی. اور جب عبادت کی طرف توجہ پیدا ہوگی تو انشاءاللہ پھر آپ کی یہ مسجد, یہ نماز سینٹر جہاں بھی ہیں, اور آئندہ بننے والی مساجد بھی آباد رہیں گی اور حقیقی آبادی ان کی کہلائے گی. جب ہمارے اپنے دل میں خدا تعالیٰ سے محبت کا اظہار ہو رہا ہوگا تو ہماری اولادیں بھی اس کے اثر لے رہی ہوں گی. بہت سے لوگ دعا کے لیے کہتے ہیں اولاد کے لیے, تو ہمیں اپنے نمونے دکھانے ہوں گے, اور نتیجتاً جب یہ اثر اولادوں میں جا رہا ہوگا تو نسلاً بعد نسلیں اللہ تعالیٰ سے محبت کا اظہار اور مساجد کی آبادی ہوتی رہے گی. اور یہ ہم پر فرض ہے کہ یہ محبت خدا تعالیٰ سے جہاں ہم اپنے اندر پیدا کریں, اس کے لیے کوشش کریں, وہاں اپنی اولادوں اور نسلوں کو بھی اس محبت کی چاٹ لگانے کی کوشش کریں. اور جب یہ ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ مخالفتیں اور مخالفین کی کوششیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے اپنی موت آپ مر جائیں گی. کیونکہ جب بندہ خدا سے محبت کرتا ہے تو خدا اس سے بڑھ کر اس سے محبت کرتا ہے اور اپنے بندے کا مولا اور ولی ہو جاتا ہے. اور جس کا ولی خدا ہو جائے اس کو یہ عارضی مخالفتیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی. چند اوباش لوگ یا بڑوں کے بھڑکانے پر چند چھوٹے بچے جو پتھر مار کر شیشے توڑ جاتے ہیں مسجد کے, یا گند پھینک جاتے ہیں, یا تو یہ خود تھک ہار کر بیٹھ جائیں گے, یا آپ کا خدا سے تعلق دیکھ کر ان میں سے صحیح فطرت خود آپ میں شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ. بس
جیسا کہ میں نے کہا یہ مسجد بنانا آپ کے کام کی انتہا نہیں ہے بلکہ اس کے بعد مزید اپنی حالتوں کی طرف دیکھنے اور جائزے لیتے رہنے کی ضرورت ہے, اپنے خدا سے اپنی محبت کے معیار دیکھنے کی ضرورت ہے, ماحول میں خدا تعالیٰ سے محبت کے اظہار کی اس لیے ضرورت ہے تاکہ دنیا کو پتہ لگے, یہ پتہ چلے دنیا کو کہ خدا تعالیٰ کی محبت کی خاطر قربانیاں کرنے والے کبھی ناکام نہیں ہوتے. بس یہ چھوٹا موٹا پتھراؤ یا گن پھینکنا یا نعرے لگانا اللہ والوں کی ترقی میں کبھی روک نہیں بنا اور نہ بن سکتا ہے. بس مسجدیں آباد کرنے والوں کی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ خدا تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں اور اپنے ایمان اور ایقان میں بڑھتے چلے جاتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مومن کی نشانی ایک یہ بھی ہے کہ جب انہیں اللہ اور رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تو ان کا جواب سمعنا واطعنا ہوتا ہے, یعنی ہم نے سنا اور ہم نے مان لیا. اللہ تعالیٰ سمعنا واطعنا کا جواب دینے والوں کو کے بارے میں فرماتا ہے کہ اولئکہم المفلحون, یہ لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. بس کامیابی نتیجہ ہے سنتے ہی اطاعت کرنے کا جو اللہ اور رسول کے نام پر احکامات دیے جائیں, اور یہ سننا اور اطاعت کرنا ان تمام باتوں کے لیے ہے جن کے کرنے اور نہ کرنے کا قرآن کریم میں ذکر ہے. قرآن کریم فرماتا ہے مثلاً کہ اپنی امانتوں کا حق ادا کرو, آپ کی امانتیں آپ کی ذمہ داریاں ہیں. ایک ذمہ داری جس طرح پڑتی ہے انسان کو اس کو کوشش کرتا ہے ادا کرنے کی, امانتیں بھی اسی طرح کی ذمہ داری ہے جو آپ کے سپرد کیے گئے ہیں, جن کے کرنے کا آپ کو حکم ہے. عہدے دار ہیں تو ان کا جماعت کو وقت دینا, جماعت کے لیے وقت دینا, اور انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے اپنے فرائض ادا کرنا, افراد جماعت کے حقوق کی ادائیگی کی کوشش کرنا, یہ باتیں ہیں. ایک عہدے دار کوئی دنیاوی عہدے دار نہیں ہے جس نے طاقت کے بل پر اپنے کام کروانے ہیں, بلکہ وہ خادم ہے. حدیث میں بھی آتا ہے کہ قوم کا سردار قوم کا خادم ہوتا ہے. بس اس خدمت کے جذبے کو بڑھانے کی ضرورت ہے, تبھی جو خدمت جو امانت آپ کے سپرد ہے اس کا حق ادا کر سکتے ہیں. میرے پاس تو بعض لوگ جب آ کر یہ کہتے ہیں کہ میرے پاس فلاں فلاں ہوتا ہے تو میں عموماً یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ کہو کہ فلاں خدمت میرے سپرد ہے. دوسرا تو بشک عہدے دار کہے لیکن خود اپنے آپ کو خادم سمجھنا چاہیے, اور یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے خدمت کا موقع دیا ہوا ہے, کیونکہ عہدہ کہنے سے سوچ میں فرق آ جاتا ہے, ایک بڑے پن کا احساس زیادہ ہو جاتا ہے. بڑے پن کا احساس اس طرح کہ ایک افسرانہ شان پیدا ہونے کی ہو جاتی ہے دماغ میں, جبکہ عہدے دار جماعتی عہدے دار ایک خادم ہوتا ہے. اور جب عہدے دار اپنی امانتوں کے حق ادا کر رہے ہوں گے تبھی وہ خلافت کے خلیفہ وقت کے حقیقی مددگار بن رہے ہوں گے. عہدے داروں کی عزت اور احترام افراد جماعت پہ فرض ہے, یقیناً ہے, لیکن وہ صرف اس لیے کرتے ہیں کہ ان کی خلافت احمدیہ سے وابستگی ہے افراد جماعت کی, اور
किसी अहदेदार से कि हुक्म की नाफरमानी करके वो खलीफा वक्त को नाराज़ नहीं करना चाहते। बस हर सतह के अहदेदारों के लिए ये ज़रूरी है कि अपनी जिम्मेदारियों के हक सही तौर पर अदा करने की कोशिश करें। हर अहदेदार का रख रखाव, बोल चाल, इबादत के मयार दूसरों से मुख्तलिफ होने चाहिए, एक फ़र्क होना चाहिए। लजना के अहदेदार हैं तो उन्हें कुरान हुक्म में मसलन एक पर्दा है, उसका ख्याल रखना होगा, वरना वो अपनी इमानत का हक अदा नहीं कर रही होंगी। बाकी अकाम तो है ही हैं, एक जायद हुक्म मर्दों से ज़्यादा औरतों को पर्दे का भी है। नॉर्वे के बारे में पर्दे की शिकायत वक्तन फ़क्तन आती रहती हैं। उसके खुद मसीह सालिस रहमतुल्लाह ताला ने भी बड़ी सख्त तंबीह की थी एक वक्त में। इसी तरह उसके खुद मसीह राबे भी समझाते रहे। लेकिन अगर आप भी जो अहदेदारान हैं उनके अब भी पर्दे के मयार नहीं हैं, औरतों मर्दों में मेल जोल आज़ादाना है, एक दूसरे के घरों में आज़ादाना बग़ैर पर्दे के आना जाना है और मजलिसें जमाना है, जो जबकि कोई रिश्तेदारी वगैरह भी नहीं है, इसलिए कि फ़लाँ मेरा भाई है और फ़लाँ मेरा मुँह भोला चचा या मामू कह दिया मैंने उसे, इसलिए हिजाब की ज़रूरत नहीं, या और इसी तरह के रिश्ते जोड़ लिए, तो कुरान इसकी नफ़ी करता है और एक मोमिना को ताकीदी हुक्म देता है कि तुम्हारे पर पर्दा और हिजाब जो है फ़र्ज है। हया का इजहार तुम्हारी शान है। अगर लजना की हर सतह पर अहदेदार जो हैं उनकी हलका की हों, शहर की हों या मुल्क की हों, अगर अहदेदार अपने पर्दे ठीक कर लें और अपने रवैये इस्लामी तालीम के मुताबिक कर लें तो एक अच्छा खासा तबका नमूना बन जाएगा बाकियों के लिए, अपने बच्चों के लिए भी और अपने माहौल के लिए भी। एक लजना की अहदेदार का इमानत का हक तभी अदा होगा जब वो और बातों के साथ साथ अपने पर्दे का हक भी अदा कर रही होगी। मुझे बाज़ के पर्दे का हाल तो मुलाकात के दौरान पता चल जाता है, जब उनकी निकाबें देखकर ये जाहिर हो रहा होता है कि बड़े अरसे के बाद ये निकाब बाहर आई है, जिसको पहनने में दिक्कत पैदा हो रही है। बस अहदेदार भी और एक आम अहमदी औरत का भी ये फ़र्ज़ है कि अपनी इमानतों का हक अदा करें। आजकल अपने ज़ोम में बाद मॉडर्न सोच रखने वाले कह देते हैं कि पर्दे की अब ज़रूरत नहीं है, हिजाब की अब ज़रूरत नहीं है और ये पुराना हुक्म है। लेकिन मैं वादे कर दूं कि कुरान करीम का कोई हुक्म भी पुराना नहीं है, ना ये किसी मखसूस ज़माने और मखसूस लोगों के लिए था। खिलाफत से वाबस्तगी और इजहार बड़े शौक़ से अहमदी मर्द और औरतें करते हैं, जहाँ अल्लाह ताला ने खिलाफत जारी रहने का कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, वहाँ अमाले सालिया से इसको मशरूत भी किया है, इबादतों और अमाले सालिया से। जहाँ सूरह नूर में जहाँ आयत है ये, उससे दो आयात पहले ये बयान फरमाया है कि ये दावा ना करो कि हम ये कर देंगे और वो कर देंगे, बल्कि फरमाया तातुम मारूफा कि इसका इजहार करो, ऐसी इताअत करो जो आम इताअत है, हर उस मामले में इताअत जो कुरान और रसूल के हुक्म के मुताबिक जो तुम्हें कही जाए तो उस पर अमल करो, उसके मुताबिक इताअत करो। कुरान और रसूल का हुक्म जब पेश किया जाए तो
فوراً مانو. اس بارے میں میں بہت مرتبہ کھل کر بتا بھی چکا ہوں. بس جہاں مردوں کے ساتھ عورتیں اپنے عبادتوں کے معیار بلند کریں, اپنے ایمان میں ترقی کی کوشش کریں, وہاں وہ خاص حکم جو عورتوں کو ہیں ان پر بھی عمل کرنے کی کوشش کریں. یہاں یہ بھی واضح کر دوں کہ پردے کے بارے میں اپنے آپ کو ڈھانکنے کا حکم گو عورت کو ہے, لیکن اپنی نظریں نیچی رکھنے کا اور زیادہ بے تکلفی سے بچنے کا حکم مرد اور عورت دونوں کو ہے. بلکہ اپنی نظریں نیچی رکھنے کا حکم پہلے مردوں کو ہے پھر عورتوں کو ہے, تاکہ بے حجابی سے نظریں نہ ڈالتے پھرے مرد. پھر عمارتوں میں ووٹ کے حق کا صحیح استعمال ہے جہاں بھی استعمال ہونا ہو. پھر اس زمانے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے کیے گئے عہد بیعت کا حق ادا کرنا ہے, اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ نے بڑا واضح فرمایا ہے کہ جو بھی جس کے سپرد مانتے ہیں تم اس کے لیے پوچھے جاؤ گے. پھر اللہ تعالیٰ نے نیک اعمال میں تکبر سے بچنے اور عاجزی اختیار کرنے کی طرف بھی توجہ دلائی ہے. ہمارے یہاں اکثر مسائل اور جھگڑے تفاخر اور تکبر سے پیدا ہوتے ہیں. اگر انسان اپنی حیثیت پر غور کرتا رہے تو ہمیشہ عاجزی کا اظہار ہو, اور اس کے جائزے سب سے زیادہ انسان خود لے سکتا ہے. دوسرے کے کہنے پر تو بعض دفعہ غصہ بھی آ جاتا ہے, چڑھ بھی جاتا ہے, لیکن خود اپنا جائزہ لینے کی عادت ڈالیں تو اس سے بہترین طریقہ ہے. جائزے لیں ایمانداری سے, قرآنی احکامات کو سامنے رکھتے ہوئے. اگر اللہ تعالیٰ کا خوف ہو, اور یقین ہر رحمدی میں اللہ تعالیٰ کا خوف ہے, صرف ضمیر کو جھنجھوڑنے کی ضرورت ہے, تو جائزے بڑی آسانی سے لیے جا سکتے ہیں. بس قرآن کریم کو پڑھتے وقت اللہ تعالیٰ کے حکموں پر غور کرنے کی عادت ڈالیں. آج مختصر وقت میں تمام احکامات کی تفصیلات تو آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا. خود ہر ایک کو, جیسا کہ میں نے کہا, اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے, اور یہ تبھی ہوگا جب قرآن کریم کی ہر گھر میں باقاعدہ تلاوت بھی ہو, اس کو سمجھنے کی کوشش بھی ہو, اور اس پر عمل کرنے کی کوشش بھی ہو. بچوں کی بھی نگرانی ہو کہ وہ نمازوں کی طرف بھی توجہ دے رہے ہیں, قرآن کریم کو پڑھنے کی طرف بھی توجہ دے رہے ہیں. ہر احمدی کو جس کا ایمان لانے کا دعویٰ ہے, یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ایمان کا دعویٰ تبھی مکمل ہوتا ہے جب یوم آخرت پر بھی ایمان ہو اور یقین ہو, اور یہ واضح ہو کہ مرنے کے بعد کی ایک زندگی ہے جس میں اس دنیا کے کیے گئے اعمال کا حساب دینا ہوگا, جہاں آخری فیصلہ ہوگا, جہاں جزا سزا کا فیصلہ ہوگا. بس اللہ تعالیٰ نے مساجد آباد کرنے والوں کی یہ نشانی بھی بتائی ہے کہ ان کو آخرت پر بھی ایمان ہوتا ہے, مرنے کے بعد کی زندگی, اور وہاں حساب کتاب کو بھی وہ برحق سمجھتے ہیں. اور جب برحق سمجھتے ہیں تو جہاں مسجد میں عبادت کا حق ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہاں اللہ تعالیٰ کے باقی احکامات پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تاکہ خدا تعالیٰ کے فضلوں کے وارث بنیں, اس کے انعامات کے وارث بنیں. اور پھر فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ پر ایمان کامل ہوگا, اس یقین پر انسان قائم ہوگا کہ آخرت کا سوال جواب ان کے سوال جواب سے بھی گزرنا پڑنا ہے, تو پھر انسان خالص ہو کر اللہ تعالیٰ کے حضور جھکے گا, اپنی تمام تر توجہ کے ساتھ خدا تعالیٰ کی عبادت کرے گا. اور حدیث میں آیا ہے کہ بہترین عبادت نماز ہے. جب مومنین کی جماعت نماز کے لیے جمع ہوتی ہے تو پھر جہاں خدا تعالیٰ کی وحدت کا اظہار ہو رہا ہوتا ہے, وہاں ایک دوسرے کے لیے
نیک جذبات اور جماعتی وابستگی اور وحدت کا بھی اظہار ہو رہا ہوتا ہے. پھر ان تمام نیک اعمال بجا لانے کی طرف بھی توجہ جاتی ہے جن کا تعلق اللہ تعالیٰ کے حق سے ہے یا اس کی مخلوق کے حق سے ہے. اللہ تعالیٰ کے پیغام کو پھیلانے کا حق ادا کرنے کے لیے اور مخلوق کا حق ادا کرنے کے لیے, کیونکہ ہمیشہ وسائل کی ضرورت ہوتی ہے, اس لیے مساجد آباد کرنے والوں کو کہ عملوں کے ذکر میں یہ اہم بات کا بھی اللہ تعالیٰ نے ذکر فرما دیا کہ وہ زکوٰۃ دینے والے ہوتے ہیں, مالی قربانی کرنے والے ہوتے ہیں, اپنے مال کو اپنے تک محدود نہیں رکھتے بلکہ دین اور مخلوق کے حق کی ادائیگی کے لیے اپنے مالوں میں سے خرچ کرتے ہیں. یہاں زکوٰۃ کا لفظ استعمال ہوا ہے اور دوسرے کئی مقامات پر نماز کے قیام کے ساتھ عمومی مالی قربانی کا ذکر کیا گیا ہے قرآن کریم میں, تاکہ جہاں دینی ضروریات پوری ہوتی ہوں وہاں محروم طبقہ کی ضرورت بھی پوری ہو رہی ہو. بس مسجدیں بنانے اور انہیں آباد کرنے والے وہ لوگ ہیں جن کا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے ہوتا ہے. ان کے دل میں خدا کا خوف اور خشیت ہوتی ہے, اس پیار کی وجہ سے جو انہیں خدا تعالیٰ سے ہوتا ہے, اور پھر یہ خوف اور خشیت نیکیوں کی طرف مزید لے جا رہی ہوتی ہے. ایسے ہی لوگ ہیں جو ہدایت پر ہیں اور جنہیں اللہ تعالیٰ ہدایت یافتوں میں شمار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ناروے کی جماعت نے بڑی قربانی دی ہے اور مسجد نصر کے لیے تقریباً 104 ملین کرون خرچ جو ہے جماعت نے اٹھایا ہے. کچھ خرچ ابتدائی مرکز نے دیا تھا, باقی جماعت نے اٹھایا. لیکن جب کچھ عرصہ گو کہ اس میں بڑا لمبا عرصہ لگ گیا جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا, لیکن جب میں نے جماعت کو 2005 میں اس توجہ دلائی ہے, پہلے توجہ بھی کم تھی تو فوری توجہ پیدا ہوئی. اس وقت کسی نے اپنا مکان بیچ کر اس کی ادائیگی کی وعدہ کیا, مجھے لکھا ہم تک میں مکان بیچ رہا ہوں, کسی نے کار بیچ کر رقم مسجد کو ادا کی, کسی نے زائد کام کیا کہ اللہ تعالیٰ کا گھر تعمیر ہو جائے اور میں زیادہ سے زیادہ چندہ دے سکوں. عورتوں نے قربانیاں دی ہیں اللہ کے فضل سے, بعض نے ایسے بھی ہیں جو بعض کاروبار بند ہونے کے باوجود بھی انہوں نے اپنے وعدے پورے کیے. اللہ تعالیٰ تمام قربانی کرنے والوں کے اموال و نفوس میں بے انتہا برکت ڈالے, ان کے کاروبار جن میں آج کل حالات کی وجہ سے کوئی نقصان ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں برکت ڈالے. میں امید کرتا ہوں کہ یہ سب قربانیاں اس سوچ کے ساتھ ہوئی ہوں گی کہ ہم نے مسجد کو آباد کرنا ہے, اور آباد اس طریق پر کرنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے, اپنے ایمان میں کامل ہونے کی کوشش کرتے ہوئے, اپنے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف اور خشیت پیدا کرتے ہوئے, حقوق العباد کی ادائیگی کی سوچ رکھتے ہوئے, اعمال صالحہ بجا لانے کے معیار حاصل کرتے ہوئے, اپنے بچوں اور نسلوں میں بھی مسجد کی اور خدا کی محبت پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہوئے, پھر اسی طرح اس زمانے میں جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان کرتے ہوئے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق کو بھیجا ہے, اس کے ہاتھ مضبوط کرتے ہوئے اس کے مشن کو آگے چلانے کے لیے بھرپور کوشش کرتے ہوئے, یہ پیغام پہنچانے کا حق ادا کرنے کی کوشش کرتے ہوئے, دعوت اللہ کی طرف توجہ دیتے ہوئے, بس یہ جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا ہے بہت بڑی ذمہ داری ہم پر ڈال رہی ہے یہ مسجد.
मस्जिद बनाकर हमने ऊपर हमने अपने ऊपर जिम्मेदारियों को बहुत वसत दे दी है। अगर इस जिम्मेदारी को अदा ना कर सके तो खुदा ताला के प्यार की नज़र से महरूम हो सकते हैं, अल्लाह ना करे कभी ऐसा हो। बस जहाँ हमारे लिए एक बहुत बड़ी खुशी है कि नॉर्वे में पहली अहमदिया मस्जिद तामीर हुई है, वहाँ फ़िक्र का मुकाम भी है। अल्लाह करे कि हर अहमदी इस फ़िक्र को सामने रखते हुए अपने फ़राइज़ अदा करने वाला हो, अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाने वाला हो, बड़ी बड़ी ख़तीर रकमें पेश करके इस मस्जिद की तमीर की जो तमीर की गई है, इस खूबसूरत उसे खूबसूरत बनाया है, लाखों करोड़ों खर्च करके कारपेट दिलवा दिया किसी ने फर्नीचर दे दिया लाखों करोड़ों खर्च करके, तमाम मस्जिद के कॉम्प्लेक्स के लिए फर्नीचर मुहैया कर दिया। ये एक दफ़ा की कुर्बानी ना हो या एक दफ़ा की कुर्बानी का पे खुश ना हो जाएं लोग, सिर्फ खूबसूरत फर्नीचर और सजावट देखकर ये ना समझेंगे ये हमारे लिए काफ़ी हो गया है, बल्कि इसकी असल खूबसूरती को कायम रखने वाले हों जो पांच वक्त की नमाज़ों से पैदा होती हैं। एक मौके पर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के सामने मस्जिदों की तमीर का जिक्र हो रहा था तो आपने फरमाया कि मस्जिदों की असल जीनत इमारतों के साथ नहीं है बल्कि उन नमाजियों के साथ है जो इखलास के साथ नमाज पढ़ते हैं, वरना ये सब मसाजिद वीरान पड़ी हुई हैं। उस ज़माने में तो मुसलमानों की वीरान थी, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद छोटी सी थी, खजूर की छड़ियों से उसकी छत बनाई गई थी और बारिश के वक्त छत में से पानी टपकता था। मस्जिद की रौनक नमाजियों के साथ है। फरमाया आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में दुनियादारों ने एक मस्जिद बनवाई थी, वो खुदा ताला के हुक्म से गिरा दी गई। इस मस्जिद का नाम मस्जिद ज़रार था, यानी ज़र्रसा। इस मस्जिद की ज़मीन खाक के साथ मिला दी गई थी। मस्जिदों के वास्ते हुक्म है कि तकवा के वास्ते बनाई जाएँ, बस ये तकवा है जो हमने अपने अंदर पैदा करना है, और इसका बार बार हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इजहार फरमाया। आप एक जगह फरमाते हैं कुरान शरीफ तकवा ही की तालीम देता है और यही इसकी इल्लत गाई है, यानी यही इसका मकसद है। अगर इंसान तकवा इख्तियार ना करे तो उसकी नमाजें भी बेफायदा और दोजख की कलीद हो सकती हैं। फरमाया कि अगर तकवा नहीं है तो नमाजें भी फ़ायदा हैं, बल्कि नमाजें दोजख की तरफ ले जाने वाली होंगी। फिर आप फरमाते हैं कि सारी जड़ तकवा और तहारत है, इससे ईमान शुरू होता है और इससे इसकी आपपाशी होती है। ईमान की मिलता भी तकवा से है और ईमान बढ़ता भी तकवा से, यानी उसको पानी जिस तरह पौधे को पानी देके बढ़ाते हैं इसी तरह तकवे से ईमान का पौधा बढ़ता है। और नफसानी जज्बात दबते हैं। फिर फरमाया इस सिलसिले को खुदा ताला ने तकवा के लिए ही कायम किया है। ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है जो हम पर डाली आपने, क्योंकि तकवा का मैदान बिल्कुल खाली है। फरमाते हैं जो तकवा इख्तियार करता है वो हमारे साथ है। बस हमें हमेशा ये पेश नज़र रखना चाहिए कि हमने अपने अहद बैत को निभाते हुए वो नमाज़ें अदा करने की कोशिश करनी है जो तकवा पर चलते हुए अदा हों। आज अहमदी है जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के साथ जुड़कर इस इरफान को हासिल कर सकता है। बस अगर हमने बैत का दावा भी किया है और तकवा के खाली मैदान को भरने की कोशिश न की तो हम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की जमात में शामिल होने के मकसद को पूरा करने वाले नहीं हो सकते, क्योंकि जैसा कि आपने फरमाया है कि इस सिलसिले को खुदा ताला ने तकवा के लिए ही कायम किया है। अल्लाह करे
کہ ہر احمدی اس اہم ذمہ داری کو سمجھنے والا ہو. ان ممالک میں جو شرک گڑھ ہیں, اگر ہم نے تقویٰ سے کام لیتے ہوئے اپنی ذمہ داریاں ادا نہ کیں, اپنی بیعت کے مقصد کو نہ پہچانا, تو ہم اللہ تعالیٰ کی نظر میں قابل مواخذہ ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے اور ہمیں اپنے ان بندوں میں شامل رکھے جن پر اس کے پیار کی نظر پڑتی ہے. یہاں میں مسجد نصر کی تعمیر کے اور تکمیل کے بھی بارے میں کچھ کوائف بیان کروں گا. مسجد کا پلاٹ کا کل رقبہ 9573 مربع 63 مربع میٹر ہے, اور مسجد کے پلاٹ کا رقبہ 7769 مربع میٹر ہے. مردانہ حصے میں مسجد میں جو ہے اس کا 880 مربع میٹر ہے, اور تقریباً 1400 نمازیوں کی گنجائش ہے. گیلری میں 298 مربع میٹر ہے, 500 نمازیوں کی گنجائش ہے. زنانہ مسجد میں 850 نمازیوں کی گنجائش ہے. پھر نیچے ایک ہال بھی بنایا گیا ہے جو پہلے بنا تھا سب سے, جو کافی دیر پڑا رہا بغیر مزید تعمیر کے, وہ اس میں 850 نمازیوں کی گنجائش ہے. پھر اسی طرح ایک اپارٹمنٹ بھی ہے, مشنری ہاؤس, اس میں 3 بیڈ روم ہیں, ڈرائنگ روم ہے, سیلف کنٹینڈ پورا گھر ہے ماشاء اللہ. اس طرح مسجد بیت النصر کے مزید کوائف یہ ہیں کہ کل ملا کے 2250 افراد نماز ادا کر سکتے ہیں, اور اسی طرح جو ہال ہے نیچے, اس کی چھت جو ہے وہ ٹیرس کے طور پر استعمال ہو رہی ہے. اس میں بھی اگر موسم کھلا ہو تو نمازی رش ہو تو تقریباً 800 سے 1000 نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں. مسجد کے مینار کی اونچائی 21 میٹر ہے, گنبد کی اونچائی 5 میٹر ہے. لیک لائبریری بھی ہے, یہاں دفاتر ہیں ذیلی تنظیموں کے بھی, اور مرکزی جماعتی بھی. اسی طرح لجنہ کا جو حصہ ہے مسجد کا, لجنہ کی اپنی ایک الگ لائبریری ہے, اور ان کا دفتر بھی اس کے ساتھ ہے نیچے. کچن بھی ہے ایک بڑا, کافی وسیع ہے ماشاءاللہ. اور اسی طرح مسجد کی اجازت نہیں مل رہی تھی لمبا عرصہ, کونسل سے جو مسئلہ چل رہا تھا اس میں سڑک جو ہے ایک سائڈ پہ سڑک اس کو بنانے کا مسئلہ تھا, معاملہ تھا, تو وہ جماعت نے لوگوں کی سہولت کے لیے, بہتری کے لیے, ربھائے عامہ کے لیے وہ سڑک بھی بنا کے دی ہے, فٹ پاتھ بھی بنا کے دی ہے. تو بہرحال جیسا کہ میں نے کہا کل 104 ملین کا اس میں خرچ ہوا. اس سڑک سے, یہ سڑک جو ہے جو مسجد جو ہماری مین سڑک جو ہے اسلو ایئرپورٹ جانے والی سڑک ہے اس کے اوپر ہے, اور شہر میں آتے جاتے یہ نظر آتی ہے, بڑا خوبصورت نظارہ ہے اس کا. E6 موٹر وے پر واقع ہے یہ. روزانہ 80,000 گاڑیاں سڑک سے گزرتی ہیں. انڈر گراؤنڈ سروس اور بس سروس بھی مہیا ہے یہاں سے. گویا ایک مرکزی جگہ ہے اللہ تعالیٰ نے جو جماعت کو عطا فرمائی ہے. خدا کرے کہ اس کی آبادی بھی اسی جذبے سے ہو جو اس کی تعمیر میں عموماً یہاں کے احمدیوں نے دکھایا ہے. اللہ کرے کہ مسجد اس علاقے کے لوگوں کے لیے, لوگوں کے دل کھولنے کا ذریعہ بنے. مقامی لوگ تو عموماً خوش ہیں, لیکن اس علاقے میں جو مسلمان آباد ہیں, جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا, وہ ملاؤں کے غلط اور ظالمانہ الزامات کی وجہ سے مخالفت میں بڑھے ہوئے ہیں. اس لیے جیسا کہ میں نے کہا کہ مسجد کی تعمیر کے دوران
یہاں توڑ پھوڑ کی کوششیں ہوتی رہیں، لیکن ہم تو صبر اور دعا سے کام لینے والے ہیں اور لیتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہونے والوں کے لیے یہ دعا کرتے رہیں گے کہ خدا تعالیٰ ان کو صراط مستقیم کی طرف لے کر آئے، ان کی رہنمائی فرمائے. جہاں تک غیر مسلموں کا تعلق ہے، گو وہ خوش تو ہیں، لیکن ہماری خوشی تب ہوگی جب ان کے دل اسلام کی خوبصورت تعلیم کو قبول کرنے کے لیے کھلیں گے. لیکن اس کے لیے ہمیں اس پیغام کے پھیلانے کے لیے بھرپور کوشش کرنی ہوگی کہ یہ بتانا ہوگا دنیا کو. اس مسجد کے ساتھ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جہاں کوئی نہ جانتا ہو مسلمانوں کو، وہاں مسجد بنا دو تو تمہارا تعارف خود بخود ہو جائے گا. اور اللہ کے فضل سے یہ مسجد کی تعمیر سے ثابت کر رہی ہے کہ اس علاقے میں، اس ملک میں جماعت کا تعارف ہو رہا ہے. یہ ہمیں بتانا ہوگا ان لوگوں کو کہ مساجد وہ جگہ ہیں جہاں خدائے واحد کی عبادت کی جاتی ہے، اور خدا کے حقیقی عبادت گزار کبھی ان کی مخلوق کا برا نہیں چاہ سکتے. بس ہماری مسجدیں اور ہم ہمیشہ ہر جگہ، اور یہ مسجد بھی ہمیشہ امن اور محبت اور پیار کا نعرہ بلند کرے گی. خدا کرے کہ ہم مسجد کی تعمیر کے مقصد کو پورا کرتے ہوئے اپنے تقویٰ میں، اپنی روحانیت میں بھی ترقی کرنے والے ہوں، اپنے دلوں میں خدا تعالیٰ کی محبت پیدا کر کے سکون قلب کے سامان پیدا کرنے والے ہوں، اور ہم میں سے ہر ایک محبت، پیار اور بھائی چارے کا ایک نمونہ بننے والا ہو. حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں، جس قدر تم آپس میں محبت کرو گے اسی قدر اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا. اللہ کرے کہ ہم آپس کی محبت میں بڑھتے چلے جانے والے ہوں، کیونکہ جب تک آپس کی محبت میں اعلیٰ معیار حاصل نہیں کریں گے تو غیروں کی محبت، غیروں کو بھی محبت کی صحیح تعلیم نہیں پہنچا سکتے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد میں ایک افسوسناک اطلاق بھی ہے، میں ابھی جمعہ کی نماز کے بعد، نمازوں کے بعد ایک جنازہ غائب پڑھوں گا، جو مکرم سفیر احمد بٹ صاحب، ابن مکرم حمید احمد بٹ صاحب، کراچی کا ہے. یہ سندھ کے رہنے والے تھے، 1972 میں وہاں پیدا ہوئے، تعلیم حاصل کو ہی وہیں ایف اے تک. اس کے بعد ان کے والد حافظ عبدالوحد صاحب محافظ تھے سیدنا حضرت مسیح ثانی کے. جو کہ واقف زندگی تھے، حافظ عبدالوحد صاحب کے پوتے تھے سفیر بٹ صاحب، اور ان کے والد واقف زندگی تھے، ان کے والد ٹیچر تھے حمید احمد بٹ صاحب، تعلیم اسلام پرائمری اسکول بشیر آباد کے. 25 ستمبر کو نامعلوم افراد نے مکرم سفیر احمد بٹ صاحب پر فائرنگ کر دی، جس سے وفات پا گئے. انا اللہ وانا الیہ راجعون. یہ پولیس میں تھے، اے ایس آئی تھے، اچھے بہادر اور ضرورت مند پولیس والوں میں شمار ہوتے تھے. کسی فون کال کے اوپر آئی، جس پہ یہ چل پڑے موٹر سائیکل پر، اور وہاں جا کے جہاں جانا تھا راستے میں ان پر فائرنگ ہوئی. ایک عرصے سے ان کو پولیس میں اسپیشل ڈیوٹی پہ دہشت گردوں اور جو ہیں نشہ اور چیزیں بیچتے، ان کے خلاف مہم میں استعمال کیا جا رہا تھا. انہوں نے کافی کامیابیاں حاصل کی تھیں. اس وجہ سے وجہ یہی لگتی ہے بظاہر کہ ان کو شہید کیا گیا. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. احمدی، ایک احمدیت کی وجہ سے بھی، مذہب کی وجہ سے بھی پاکستان میں شہید ہوتے ہیں. ایک عمومی جو لاقانونیت ہے اس کی وجہ سے بھی احمدیوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں. اور پھر جو احمدی
حکومتی محکموں میں ہیں جو فرائض ادا کر رہے ہیں, ملک کی بہتری کے لیے کوشش کر رہے ہیں, وہ ملک کی خاطر بھی قربان ہو رہے ہیں, اس کے باوجود یہ شکوہ کہ ہم بھی ملک کے وفادار نہیں ہیں. جہاں کہیں کسی خاص جگہ پر ضرورت پڑے, کسی بہادر ہمت والے اور انصاف پسند کی, تو وہاں احمدی کی تعیناتی کی جاتی ہے, اور جب یہ قربانیاں ہو جائیں تو پھر گو انہوں نے بڑا آنر دیا پولیس نے آ کے, اپنے روایات کے مطابق ان کے جنازہ وغیرہ پڑھا. یہ موسی بھی تھے, ربا میں ان کی تدفین ہوئی. لیکن علماء اور انعام نہاد مولا یہی الزام دیتے ہیں کہ احمدی ملک کے وفادار نہیں, جبکہ آج حقیقی وفاداری کا نمونہ صرف احمدی دکھانے والے ہیں. بہرحال جو ہمارا کام ہے ہم نے کیے جانا ہے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی عقل اور سمجھ دے, اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند کرے, ان کے بچے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی صبر اور حوصلہ دے, بھی بچوں کو. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.